अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़राइटेट। बात करेंगे आज नाज़रीन कोविड के हवाले से जो फैसले हुए हैं। काबीना में ये कहा गया है कि लॉकडाउन में नरमी लेके आएँ। यकीनन वहाँ भी बड़े चैलेंजेस हैं इक़्तिसादियात के भी, लेकिन बढ़ता हुआ जो फिगर है कोविड के पेशेंट्स का पाकिस्तान में, और आज कुछ ही देर पहले हमने देखा कि पिम्स में 8 डॉक्टर्स जो थे वो पॉजिटिव आए कोरोना वायरस में, और उनकी वजह से फिर बंद करना पड़ा हॉस्पिटल का एक हिस्सा। हमने देखा लेडी रीडिंग हॉस्पिटल में कल यही हुआ, कोरोना वायरस के हवाले से पॉजिटिव आए डॉक्टर्स, वहाँ भी बंद करना पड़ा। तो ये एक चैलेंज ये है कि किस तरीके से आपके पास डॉक्टर्स उतने मौजूद रहें। दूसरे केसेस बढ़ रहे हैं। बलूचिस्तान में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ देर पहले की गई है कि लॉकडाउन को बढ़ाएंगे, और उनका सख्ती से बढ़ाएंगे लॉकडाउन को, और हुकूमत यहाँ कुछ और कह रही है, और ये मामलात पेचीदा हैं और ज़ाहिर है हर एक अपने तरीके से देख रहा है। फिर हम कहते हैं देयर इज़ नो करेक्ट आंसर, बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। हमारे साथ मौजूद है नाज़रीन अथर चावला साहब, कल भी हमारे साथ मौजूद थे। पाकिस्तान फ्रंट एसोसिएशन है, उसको ये चेयर करते हैं, और उनको हम इसलिए दावा देते हैं क्योंकि जो पूरा बिजनेस कम्युनिटी का, ताजिरों का जो एक मौक़िफ़ है वो सामने लेके आते हैं। हमें ज्वाइन किए डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब ने, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन से। शेवानी साहब हमें ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर में, बलूचिस्तान के स्पोक्स पर्सन हैं। शेवानी साहब, आप लोगों ने कहा कि लॉकडाउन में आप सख्ती चाह रहे हैं। इस वक्त हमने देखा कि फेडरल गवर्नमेंट ने कहा कि, और वजूहात सामने हैं सबके, कि क्यों ज़रूरत उनको पड़ी है कि नरमी लेके आए। हद ये कि अब वो ट्रेन भी है उसको भी खोल देंगे कुछ दिनों में। तो ये आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत को लग रहा है कि बहुत हालात बिगड़ जाएंगे इक़्तिसादी तौर पे, इसलिए गवर्नमेंट की जो काबीना है पूरी वो कह रही जी हाँ आप नरमी करें। आप कह रहे हैं सख्ती करके आप 19 तारीख तक इसको बढ़ा रहे हैं। जी देखिए मैडम, ये बिल्कुल बात वाज़ेह है कि कोरोना का न कोई इलाज है न कोई मेडिसिन है। वाइड मेडिसिन जो सामने आई है वो है आइसोलेशन, सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन। ये वही प्रिवेंटिव मेजर है जो ग्लोबली प्रूवन है। इन्हीं को देखते हुए बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है, और थर्ड टाइम हमने एक्सटेंशन का फैसला किया 19 मई तक फॉर नेक्स्ट 2 वीक्स। अब उसकी वजह ये है कि गुज़िश्ता 2 हफ्ते कबल जब हमने लॉकडाउन को कुछ रिलैक्स किया, जिसमें हमने 5 सेक्टर खोले, उसके बाद कोरोना के जो केसेस है लोकल ट्रांसमिशन वो बड़ी तेजी से बढ़ना शुरू हो गई, और 88 जो है रेशियो है उसके रफ्तार का, इस रफ्तार से बढ़ रही है। इवन दो कि हमने अभी सिर्फ 11,200 टेस्ट कंडक्ट किए हैं 1.25 करोड़ की आबादी में। अगर इसको हम बढ़ाते हैं, ज्यादा डिस्ट्रिक्ट्स में ज्यादा लोगों के टेस्ट कंडक्ट करते हैं, तो इसका ये मतलब है कि और भी पॉजिटिव केसेस जो है हजारों की तादाद में सामने आ सकती है। इस ट्रेजेक्ट्री के और इस प्रेडिक्शन के खौफ से, अंदेशे से, तशवीश से यकीनन हम खौफजदा हैं, और हम ये समझते हैं बलूचिस्तान गवर्नमेंट के हमारे पास वसाइल कम है, हमारे वसाइल ज्यादा हैं। हमारे पूरे बलूचिस्तान में टोटल वेंटिलेटर इंक्लूडिंग जो डिस्पोजेबल वेंटिलेटर्स है सब मिला के 60 है। अगर यहाँ पे हमने लॉकडाउन को रिलैक्स किया और लोगों का भीड़ इकट्ठा होना ज्यादा शुरू हुआ और केसेस बढ़ने शुरू हो गए, तो हमारे हॉस्पिटल्स में इतनी कैपेसिटी है, तो हमारे पास इतने वेंटिलेटर्स है। कल सिंध में जो एक केस सामने आया डॉक्टर फुरकान साहब का, आप खुद देखें कि एक डॉक्टर उसको वेंटिलेटर नहीं मिला। अब उसके कोई भी रीजन हो सकते हैं, मैं उस बहस में नहीं जा रहा। हमें खौफ है खुदा न ख्वास्ता अगर ऐसी सूरत पैदा होती है तो बजाय के बाजार वीरान हो, उससे बेहतर ये है कि हॉस्पिटल वीरान रहे। अगर हम बाजारों को आबाद करना शुरू कर देंगे तो हमें खतरा है कि हमारे हॉस्पिटल जो है मरीजों से की तादाद से बढ़कर आबाद होंगे और उनको हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। लिहाजा बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने रोज अव्वल से ये फैसला किया है कि लॉकडाउन के एक्सटेंशन, रिलैक्सेशन या टर्मिनेशन का डिसीजन ये बेस करेगा कोरोना के फैलाव और कंट्रोल पे। अगर कोरोना कंट्रोल होती है तो हमें लॉकडाउन एक्सटेंड करने का कोई शौक नहीं है, स्ट्रिक्ट मेजर लेने का कोई शौक नहीं है। बलूचिस्तान की मैशत को नुकसान हो रहा है, हमारे ताजिर बरादरी को नुकसान हो रहा है, वी फील इट, वी नो इट, वी अंडरस्टैंड इट। लेकिन इस वक्त हमारा प्रायोरिटी न मैशत है, न इक्तिसाद है, न ट्रेड है, न बिजनेस है, बल्कि 1.25 करोड़ लोगों की जिंदगियों को और सेहत को कोरोना से बचाना है। और इस सिलसिले में हमने ये फैसला जो हमारे पास जो परसेंटेज जो सामने आ रही है, अभी आप देखें 10 रोज कबल हमारे साथ जो ओवरऑल
जो रिकवरी परसेंटेज थी वो 55% थी, वो आज घटकर जो है 15% पे आ गई है। डेथ रेशो जो है, मॉर्टिलिटी जो ये एक सेकंड बड़ी एक शिवानी साहब, ये आपने बड़ा अहम फिगर बयान किया है। शिवानी साहब, एक आई वांट टू इंटरप्ट यू, ये जरा एक्सप्लेन कीजिएगा। आपने कहा हमारा रिकवरी फिगर था 55%, अब घट के 15% हो गया, जरा एक्सप्लेन कीजिएगा। जी, वो इस तरह के पहले पेशेंट्स हमारे बहुत कम थे और कम पेशेंट्स में जो है ज्यादा रिकवरी रेट सामने आ रही थी। अब पेशेंट्स ज्यादा हो गए हैं। पेशेंट्स ज्यादा होने का ये है कि कुछ हमने हॉस्पिटल्स में रखे हैं और ज्यादा जो है सेल्फ आइसोलेशन में, अब क्वारंटाइन अपने घर को चले गए और वहां से जो रिकवरी रेट है, जो डेटा है, वो ज्यादा बेहतर तनासुब में सामने नहीं आ रहा। टोटल यानी हमारे पास 1321 पॉजिटिव पेशेंट्स हैं, उसमें से सिर्फ जो है 197 लोग रिकवर कर गए हैं। ओवरऑल आप परसेंटेज निकाल के देखेंगे तो ये 15% बनता है। इसका ये मतलब है कि लोग जो है तेजी से रिकवर नहीं हो रहे। दुनिया में जो एवरेज रिकवरी रेट जा रहा है वो 7 से 8 दिनों में लोग रिकवर हो रहे हैं। हमारे यहाँ पे कम रिकवर हो रही है। तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए हमें ये खौफ है कि अगर हमने लॉकडाउन को रिलैक्स किया और पेशेंट की तादाद बढ़नी शुरू होगी, अब तो लोगों को ये पता भी नहीं है। अब तो दूर दराज के अक्सर डिस्ट्रिक्ट हैं, वो आम लोग जो वफात पा रहे हैं, बाज लोग जो है उसको आम अमवात तस्वर करके तदफीन कर रहे हैं। लोगों को अब तक पूरा अवेयरनेस उसका भी नहीं है। सारे हमने टेस्ट कंडक्ट भी नहीं किए। टेस्टिंग किट्स कम थे, अभी हमारे पास एम्पल सफिशिएंट टेस्टिंग किट्स आ गए हैं। कोई 48,000 हमारे पास VTMs आ गए, स्वाब्स आ गए, 43,000 जो है PCR किट्स अभी हमारे पास आए, 15,000 गुज़िश्ता हफ्ते आए। तो ये सारे हम सैंपलिंग करेंगे, टेस्टिंग करेंगे, मैक्सिमम अपनी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं। जब हम मुतमईन हो कि पूरे बलूचिस्तान में डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट जो डेटा हमारे सामने आएगा, उसको मद्देनजर रखते हुए हम कोई फैसला लेने की पोजीशन में होंगे। हम अगर जल्दबाजी में हमने कोई इस तरह का कदम उठाया कि हमने लॉकडाउन रिलैक्स कर दिया, रिलैक्सेशन से जो ताजिर बरादरी है, यकीनन माह रमजान में उनके बिजनेस को तो फायदा हो सकता है, कुछ और लोगों के बेनिफिशरी इसके हो सकते हैं, लेकिन जो कास्ट है वो किस कास्ट पे है, इसका जो कॉस्ट जो बेयर करना पड़ेगा वो बलूचिस्तान के गरीब आवाम को बर्दाश्त करना पड़ेगा, उनको बेयर करना पड़ेगा। और फिर बलूचिस्तान गवर्नमेंट के पास हमारी फैसिलिटी, हमारी कैपेसिटी जो है, हमारे वसाइल बहुत कम है। लिहाजा इस तमाम सूरत को देखते हुए हमने ये फैसला किया है कि ये जो लॉकडाउन है इसको फर्दर हमने एक्सटेंड किया और हमने 2 डिसीजन और भी लिए। आपने बहुत अहम बातें की हैं शिवानी साहब। आप हमारे साथ रहिएगा। नाजरीन हमें ज्वाइन करेंगे शफकत महमूद साहब भी मिनिस्टर हैं एजुकेशन फेडरल गवर्नमेंट, और अतहर चावला साहब भी हमारे साथ हैं, डॉक्टर कैसर सज्जाद भी हमारे साथ हैं। ये बड़ी बात अया हो गई, बहुत साफ जाहिर है कि जिस तरीके से सिंध ने एक पोजीशन ली थी लॉकडाउन की और वो आगे पीछे कभी कुछ कह रहे हैं, कभी कुछ, कभी उनको प्रेशर हो रहा है, कभी उनको पॉलिटिकल प्रेशर। बलूचिस्तान की आपने सुन ली शिवानी साहब से, 2 टोक अल्फाज में उन्होंने बड़ी वो बातें की हैं जो कि PM कुछ दिनों से कर रही है। ब्रेक लेते नाज़रीन, ब्रेक के बाद हम शफकत महमूद साहब भी ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हमें ज्वाइन किए फेडरल मिनिस्टर फॉर एजुकेशन शफकत महमूद साहब ने, और आपको मालूम है कि शफकत महमूद साहब खाली मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन नहीं है, प्राइम मिनिस्टर के बड़े ट्रस्टेड कॉन्फिडेंट हैं। इनको काफ़ी चीज़ों में इन्वॉल्व रखा है प्राइम मिनिस्टर ने। इनको जब पॉलिटिकल सिचुएशन गड़बड़ हुई तो पंजाब में ये गए, जाके चौधरी बरादरान से मिले। अभी मीडिया के हवाले से उन्होंने कहा वाजिबात जो हैं उनको सेटल करना शफकत महमूद साहब से कहा गया। और जो अंदर खाने, अगर हम कहें किचन कैबिनेट अगर है इस गवर्नमेंट की, तो सर्टनली शफकत महमूद साहब आर पार्ट ऑफ द किचन कैबिनेट। वेलकम टू द प्रोग्राम। मेहरबानी, शुक्रिया नसीब। अच्छा शफकत साहब ये बताइएगा, शिवानी साहब ने बड़े 2 टोक अल्फाज में कहा कि हमने लॉकडाउन जो है उसको हम 19 तक लेके जाएंगे। उन्होंने कहा ना हमें कोई बिजनेस की परवाह है ना कुछ। उन्होंने कहा हम बाजार वीरान रखने में हमें घबराहट नहीं है, हम बाजार वीरान रखेंगे क्योंकि इसी तरह हम अस्पतालों को भी वीरान रख सकते हैं। और काफी उन्होंने कहा अलार्मिंग रेट पे बढ़ रहा है हमारा कोरोना। तो प्राइम मिनिस्टर की जो बिजनेस कम्युनिटी और आम शहरी के हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, एहसासात हैं, सब उससे एग्री करते हैं। लेकिन ये भी सवाल उठ रहा है कि कोरोना एक तरीके से पाकिस्तान में बढ़ रहा है,
تو اس صورت میں نرمی پر آپ کی کابینہ میں بڑی ڈسکشن ہوئی ہے شفقت محمود صاحب، تو آپ کیا کہیں گے کہ کیا یہ وقت نرمی کرنے کا ہے؟ NCOC نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول جو کمیٹی ہے اس کی میٹنگ ہے جس میں سارے چیف منسٹرز بھی اٹینڈ کر رہے ہیں. پرائم منسٹر کا یہ خیال ہے، ہمارا سب کا یہ خیال ہے کہ جو لاک ڈاؤن جن چیزوں کو کرنا چاہیے وہ تو ضرور کریں گے، لیکن SOP بنا کے اور صحیح طرح حساب کتاب لگا کے ہمیں جتنا ممکن ہو سکتا ہے اتنی اپنی معیشت کو کھولنا چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے لیے 2 وقت کی روٹی جو ہے مشکل ہو گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری چیز دیکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہم نے اقدامات کیے ہیں یا ساؤتھ ایشیا میں جو آپ کو ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ یہاں پہ جو انفیکشن ریٹ تو کافی ہائی ہے لیکن جو ڈیتھ ریٹ ہے وہ بہت کم ہے. تو یہ بھی ایک انکریجنگ سائن ہے ابھی تک. تو اس لیے ہم نے یہی سوچ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن جو ہے اس کو مزید کم کیا جائے اور کم کر کے لوگوں کی زندگی جو معیشت ہے اس کو کچھ سہارا دیا جائے، اور ساتھ ساتھ جو ضروری چیزیں ہیں جہاں پہ بہت سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں وہ بند ہی رہنی چاہیے. جی وہ بند رکھے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کل ریڈنگ ہاسپٹل میں ہمارے ساتھ ڈاکٹر نگہت شاہ تھیں کراچی کی، انہوں نے بتایا کہ ریڈنگ ہاسپٹل میں کافی ڈاکٹرز کرونا وائرس پازیٹیو آئے تو ایک اس کا سیکشن بند کیا. ٹوڈے ایز وی اسپیک شفقت محمود صاحب آپ کو معلوم ہوگا کہ پمز میں 8 ڈاکٹرز کا کرونا پازیٹیو آیا تو ان کو ایک سیکشن بند کرنا پڑا. تو یہ تھوڑا سا اس پر ڈسکشن ہوئی ہوگی کابینہ میں یقیناً کہ ڈاکٹرز جو ہیں ان کے حوالے سے کیا کیا جائے، کوئی فال بیک ہے، کیونکہ ڈاکٹرز جس تعداد سے کرونا وائرس پازیٹیو ہو رہے ہیں وہ ایک لمحہ فکریہ ہے. میرا خیال ہے کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ ڈاکٹرز کے لیے وہ جو PPE جسے پرسنل پروٹیکشن ایکوپمنٹ جسے کہتے ہیں وہ تو اب وافر تعداد میں موجود ہے، لیکن یقیناً یہ جو ہمارے ہیروز ہیں ان کے لیے خطرہ بھی ہے اور یہ بہت فرنٹ لائن پہ جا کے مقابلہ کر رہے ہیں. لیکن گلوبلی جو یورپ میں اور باقی ملکوں میں جس طرح ہوا ہے اس طرح پاکستان میں نہیں ہے. انفیکشن کا ریٹ شاید اتنا ہی ہو لیکن جو سیریس النس کا اور جو آپ ڈیتھ کہہ لیں یا سیریس النس کا ریٹ جو ہے وہ ریلیٹیولی بہت ہی کم ہے. اب مثال کے طور پہ کل سندھ میں پتہ نہیں کیسے وہ ہوا کہ ایک ڈاکٹر صاحب وفات پا گئے، جبکہ سندھ کی گورنمنٹ کہہ رہی تھی کہ ہمارے پاس پتہ نہیں 300 وینٹیلیٹر ہیں جس میں صرف 18 آکیپائڈ ہیں. تو اگر اور سندھ میں سب سے زیادہ تعداد ہے ڈیتھس کی اور وہاں پہ انفیکشن ریٹ بھی بہت ہائی ہے، تو اگر وہاں پہ 18 لوگ ہیں وینٹیلیٹر پہ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو سیریس النس کا ریٹ ہے وہ مقابلہ انفیکشن جو ہے وہ بہت کم ہے. جی کم ہے یہ، لیکن شیوانی صاحب آپ موجود ہیں، آپ تو بلوچستان کی کہانی اور بتا رہے ہیں. کہانی کیا آپ جو بیان کر رہے ہیں واقعی حقیقت، آپ تو کہہ رہے ہیں کہ بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے. آپ نے یہ بھی کہا کہ ریکوری ریٹ دنیا کے مقابلے میں کم ہے، تو تھوڑا سا اس پہ بیان کیجیے گا کیونکہ شفقت محمود صاحب تو ابھی کابینہ کی میٹنگ سے آئے ہیں، ان کو معلوم اندر جو بریفنگ مل رہی ہے، اور تو آپ کچھ اور بتا رہے ہیں. دیکھیے یہ کہانی میں بیان نہیں کر رہا، یہ کہانی ہمارا لیبارٹری بیان کر رہا ہے. آج جو ہے صبح سے 2:30 بجے جب میں نے پریس کانفرنس کیا اس وقت تک ہمارے 588 رپورٹس آئے جن میں 160 پازیٹیو تھے. گو کہ ان میں کچھ ریپیٹس بھی تھے جن کو بعد میں ایکسکلوڈ کرنا تھا، لیکن یہ الارمنگ ہے یہ ریٹ. ایک تو یہ کہ ٹوٹل میں نے جیسے ذکر کیا 11,200 ٹوٹل ہم نے ٹیسٹ کنڈکٹ کیے ہیں اور اس میں 1321 پازیٹیو کیسز سامنے آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک رف اسٹیمیٹ کے طور پہ میں اگر بیان کروں کہ 10% ہمارے اوور آل ٹیسٹ کے جو پازیٹیو آ رہا ہے. اگر اس کو میں میکسیمائز کر کے بلوچستان کی آبادی پہ ملٹی پلائی کرتا ہوں تو 1.25 کروڑ کی آبادی کا جو 10% ہے وہ تو 8 سے 10 لاکھ
लोग बन जाएंगे। खुदा करे कि ऐसा ना हो, मतलब ये एक रफ आइडिया है। बहुत से डिस्ट्रिक्ट में ये वेरी करेगा यकीनन, जो स्कैटर्ड पॉपुलेशन है, लोग वहाँ पर आइसोलेशन नेचुरल है, वहाँ कम होगी। लेकिन कोयटा जो 25 लाख की आबादी है, अगर इसका 10% भी मैं इस तरह से पॉजिटिव लूँ, तो विच मीन्स कि 2.5 लाख लोग, तो 2.5 लाख लोगों में अगर खुदा ना ख्वास्ता लोग सीरियस होना शुरू हो गए, क्रिटिकल पेशेंट सामने आना शुरू हो गए, इनको किन आइसोलेशन में हम ले जाएंगे? कितने लोगों को हम आइसोलेट कर सकेंगे? टोटल जो कोयटा में हम प्लान कर रहे हैं 4000 बेडेड आइसोलेशन फैसिलिटीज, जिसमें तकरीबन कोई 2800 हमने एस्टेब्लिश किए हैं। 4000 बेडेड आइसोलेशन फैसिलिटी डिस्ट्रिक्ट कोयटा में अगर एस्टेब्लिश हो भी जाते हैं तो 2.5 लाख लोगों। अच्छा देखिए जी माजरत के साथ मकसद ये कि मकसद ये है कि शफकत महमूद साहब, देखिए जो फेडरल मिनिस्टर हैं वो तो एक जो पिक्चर आ रही है सेंटर में वो उसकी बात कर रहे हैं, और आप अपना, और उन्होंने ये भी कहा कि मीटिंग होगी कल कमांड एंड कंट्रोल जो कोऑर्डिनेशन सेंटर है उसमें तय किया जाएगा। तो आपके भी कल सीएम आके उसमें एक इनपुट देंगे। लेकिन जो कुछ हक़ाइक़ बयान कर रहे थे शफकत महमूद साहब, उनकी अपनी अहमियत है। डॉक्टर साहब आपसे मैं चाहूँगी कि शफकत महमूद साहब सही कह रहे हैं, और बहुत से लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अमवात कम वाक़या हो रही हैं, और इस वजह से उतनी परेशानी की बात नहीं है जितने और ममालिक में है, और जो रेट है इसका बढ़ने का वो भी कम है। तो डॉक्टर सज्जाद साहब आप ज़रा इस पर बयान कीजिएगा कि आप लोग इतने घबराए हुए क्यों हैं? जी बहुत शुक्रिया नसीम, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया है। देखिए डॉक्टर्स घबराए नहीं हैं, परेशान जरूर हैं, और परेशान 2 हफ्ते पहले भी हमने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था वो इसी वजह से किया था कि जो आज शलवानी साहब कह रहे हैं, लियाकत शलवानी साहब, और सिर्फ ये नहीं कह रहे हैं बल्कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी ये बात कही थी कि 15 मई से और 20 मई तक हमारे अस्पतालों में लोड बढ़ेगा। और फिर प्राइम मिनिस्टर के अलावा हमारे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये भी एक पेशेंगोई की है कि पाकिस्तान में तकरीबन 2 लाख लोग जो है इस बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं और मुश्किल में आ सकते हैं जुलाई तक। तो जहां सब लोग ये बात कर रहे हैं, और ये समझना होगा कि डॉक्टर्स ये जो कोरोना का जो की जंग है वो ना ही कोई शलवानी साहब लड़ रहे हैं, ना ही शफकत महमूद साहब लड़ रहे हैं, ना ही कोई और लड़ रहा है। ये डॉक्टर हजरात, पैरामेडिकल और नर्सेज इसका मुकाबला कर रही हैं और कर रहे हैं। लेकिन उनको जो नजर आ रहा है, जो ये फेस कर रहे हैं, जो उनको नजर आ रहा है, वो उन्होंने बयान किया है। तमाम पाकिस्तान के डॉक्टर्स पेशावर से लेकर कराची तक और फिर बलूचिस्तान से लेकर इस्लामाबाद तक, लाहौर, सब जगह के डॉक्टर्स ने एक ही जुबान में एक कंसर्न शो किया है। और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ना करे जो ये कंसर्न हम शो कर रहे हैं, और जो शलवानी साहब ने अभी जो तस्वीर कुशी की, जो एक पिक्चर खींचा है इन्होंने, वो अल्लाह ना करे कि इस तरह का हो। और हम जो कह रहे हैं कि अगला 2-3 हफ्ते हमारे लिए शायद बहुत ही खराब हो, वो ऐसा ना हो। अल्लाह की रहमत हमारे मुल्क पे रहे, कायम रहे, और हमारे लोग ज्यादा, जैसे कि शफकत साहब भी कह रहे हैं और लोग भी कह रहे हैं कि हमारे यहाँ अभी तक नहीं ऐसा कोई सीरियस पेशेंट है। और यही सूरत हाल अगर चलती रहती है तो फिर भी हमें हमारे जो अस्पताल का जो बर्डन है वो बढ़ेगा नहीं, और हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जो बहुत ही वो कम होगा। जी ब्रेक लेते हैं, हम ब्रेक के बाद बस आते हैं। हमारे साथ शफकत महमूद साहब भी मौजूद हैं और भी बाकी गेस्ट भी स्टे विद अस, इस गुफ्तगू को जारी रखते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ शफकत महमूद साहब है, मिनिस्टर फॉर एजुकेशन। शफकत महमूद साहब, ये एक कोरोना पर तो बहरहाल बात हो ही रही है, आपको और चीज़ों में भी प्राइम मिनिस्टर ने इन्वॉल्व किया, मसलन 18वीं तरमीम पे भी डिस्कशंस हो रही हैं, नैब पर भी डिस्कशंस हो रही हैं। तो हमने सोचा आपसे सवाल पूछें ये कि ये जो कयास राइयाँ हो रही हैं कि शायद कोई डील होने जा रही है कि नैब के लॉ में कोई तरमीम होगी, उसको ज़रा नरमी आएगी उसमें, इसके इवज़ 18वीं तरमीम में अग्रीमेंट्स होंगी, इस पर आप क्या कहेंगे?
نہیں مجھے تو اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، لیکن نیب کا جو قانون ہے اس میں ہم نے کچھ ترامیم تو پہلے آرڈیننس میں اناؤنس کر دی تھی، اور اس کے بعد خیال یہ تھا کہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے تو اس کو فائنلائز کر دیا جائے گا، لیکن وہ بدقسمتی سے ہو نہیں سکا، اور اگر اب کیونکہ وہ آرڈیننس ایکسپائر کر گیا ہے تو دوبارہ اس کو کرنے کی ضرورت ہے، تو ان دا مین ٹائم اگر یہ اپوزیشن ہمارے ساتھ بیٹھ جائے تو نیب لا پہ بات ہوتی ہے۔ جہاں تک 18ویں ترمیم کا تعلق ہے، نیچرلی 18ویں ترمیم ہوگی یا ایون نیب لا ہو گیا، وہ بغیر اپوزیشن کی رضامندی کے تو پاس نہیں ہو سکتی، کیونکہ اگر آپ آرڈنری لا بھی لے لیں وہ تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے جس کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے، لیکن اگر آپ نارمل لا بھی دیکھیں تو سینٹ میں تو ہمارے پاس اکثریت نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں ضرورت ہے باقی پارٹیوں کی۔ میرا خیال ہے کہ اگر دونوں چیزوں پہ گفتگو ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، اور ضرورت ہے، کیونکہ مثلا اگر آپ تعلیم کا شعبہ دیکھیں تو اس میں جو نصاب کا معاملہ ہے، کریکولم، وہ بھی صوبوں کو ڈیوالو ہو گیا ہے، اور جو ایک قوم کے بجائے ہم 5 حصوں میں یا 4 حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں 18ویں ترمیم کی جن کو دوبارہ دیکھنا اور ریوزٹ کرنا ضروری ہے۔ جی، اس پہ تو پی ایم ایل این کی بھی شاید جب نیگوسیشنز ہو رہی تھی تو کچھ ریزرویشنز تھیں۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کو پرائم منسٹر نے میڈیا کے ساتھ جو واجبات ادا کرنے کی کمیٹی ہے اس کا چیئرمین بنایا ہے، تو ابھی جو نئے منسٹر آئے ہیں انہوں نے کل ہمارے پروگرام میں کہا کہ اور بھی پروگرامز میں ذکر کیا کہ بڑی جلدی یہ عید سے پہلے واجبات سیٹل ہو جائیں گے، تو یہ کیا بات درست ہے؟ ایز چیئرمین آپ اگری کریں گے کہ یہ ہونے والے جلدی؟ جی انشاءاللہ جو تحریک انصاف کی گورنمنٹ کا پیریڈ ہے اس کے جو واجبات ہیں وفاقی اور صوبائی، ہماری پوری کوشش ہے کہ وہ مکمل طور پہ عید سے پہلے ادا ہو جائیں چینلز کو اور میڈیا ہاؤسز کو۔ کچھ دشواریاں اس میں ہیں کہ وہ بل کہیں نہیں آیا، کہیں ٹیکنیکل قسم کی، اور یہ بھی ہم انشور کریں گے کہ جو جب بھی پیمنٹ ہوتی ہے جو کہ عنقریب ہوگی کہ سارے میڈیا ورکرز جو ہیں ان کو سیلری جو ہے وہ پے کی جائے، اور بلکہ وہ پرائرٹی ہوگی۔ ہم اس وقت تک پے نہیں کریں گے جب تک ہمیں یہ یقین دہانی نہیں کرائی جائے گی کہ میڈیا ورکرز جو ہیں ان کو مکمل طور پہ ان کی تنخواہیں اور واجبات جو ہیں وہ ادا کیے جائیں گے۔ باقی کچھ اور پرانے ڈیوز ہیں پیپلز پارٹی کے زمانے کے، نون لیگ کے زمانے کے، ان میں کچھ قانونی پیچیدگیاں ہیں، کچھ اور ہے۔ پیپلز پارٹی کے زمانے میں تو بالکل ہی کوئی عجیب ہی صورتحال تھی، اور اس کا کوئی نہ آگے پتہ چلتا ہے نہ پیچھے پتہ چلتا ہے، لیکن ہمارا مثبت رویہ ہے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو بھی واجبات میڈیا کے ہیں ہم ان کو، اور اب نئی ٹیم ہے، شبلی صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں اور وہ اس کو فلی پرسو بھی کر رہے ہیں، تو مجھے یقین ہے کہ وہ اس پہ کامیابی حاصل کریں گے۔ اچھا یہ بتائیے شوکت محمود صاحب کہ بجٹ کا بھی وقت قریب ہے، اب جون میں بجٹ پریزنٹ بھی ہوتا ہے، تو یہ جو پارلیمان ہے اس کو اب کیا کریں گے؟ اس کے تو کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز نئے بننے پڑتے ہیں اگر آپ آن لائن کریں، پروسیس کیا ہوگا جی آنے والے دنوں میں، یا پارلیمان بالکل ہی رہے گا غیر متحرک؟ دیکھیں بڑا ڈیفیکلٹ ہے، ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے اگر پارلیمنٹ متحرک نہ ہو۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ متحرک ہو، اور خاص طور پہ ایسے موقع پہ جب ایک قومی ایک چیلنج کا سامنا ہے، ایک وبا کا سامنا ہے، ہم تو یقیناً چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ ہو۔ پرابلم تو وہی ہے جو کہ آپ جس طرح پہلے کہہ رہی تھیں، اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اگر ایک ہی جگہ پہ بہت سارے لوگ اکٹھے ہوں گے تو پھر زیادہ خطرہ ہے کہ وبا پھیلے گی۔ بے شک۔ اور اگر آپ کے سارے جو ٹاپ پولیٹیشنز ہیں اگر وہ ایک کمرے میں سارے بیمار ہو گئے تو یہ بھی کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ تو اس لیے کئی دفعہ مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ جو باقی جگہ پہ لاک ڈاؤن کی بہت بات کر رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں اسمبلی کا اجلاس جو ہے اس کو ورچوئل طریقے سے نہ بلایا جائے۔ میرا خیال ہے کہ دنیا میں جہاں بہت ساری چیزیں نئی طریقے سے ہو رہی ہیں جو کہ آج تک پہلے کبھی نہیں ہوا،
تو میرا خیال ہے کہ ہمیں بھی ایک تجربہ کرنا چاہیے. میری اطلاع کے مطابق چند ممالک میں ورچوئل سیشنز ہوئے ہیں پارلیمنٹ کے, تو اس لیے اگر ہم بھی ایک کچھ آدھا کر لیں, کچھ آدھا ورچوئل کر لیں, کوئی آدھا فزیکل پریزنس سے کر لیں, اگر اس طرح کر لیں تو میرا خیال ہے کہ ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے یہ بالکل. بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا شفقت محمود صاحب. ناظرین ہم لیتے ہیں, اور یہ بھی بریک سے پہلے کہتے چلیں کہ کچھ ایسی خبر بھی ہے کہ فخر امام صاحب کی چیئرمین شپ کے تحت شاید کچھ سیشن ہونے بھی والا ہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے اسپیکر صاحب کو تو کرونا وائرس ہے, خدا ان کو صحت دے. سب پاکستانی جو بیمار ہیں ان کو صحت دے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے منسٹر فار ایجوکیشن سندھ سعید غنی صاحب نے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اتھر چاولہ صاحب, جو کہ بڑی پیشنٹلی چاولہ صاحب آپ تمام گفتگو سن رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. اور چاولہ صاحب, سعید غنی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیے. سعید غنی صاحب, کوئی وہاں سنا رپھڑ مچا ہوا ہے سندھ میں, آپ لوگ کہہ رہے ہیں ایس او پیز بنائے, بزنس کمیونٹی نے اناؤنس کر دیا ہم 15 رمضان سے کھول لیں گے تمام اپنے جو بھی دکانیں وغیرہ ہے, تو ویئر آر وی ناؤ, اس وقت کیا سچویشن ہے؟ نہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ ایسی کوئی صورتحال خراب ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کوئی پریس کانفرنس وغیرہ شاید کی ہے, لیکن ہم ان سے رابطے میں ہیں, اور ہم نے تو بہت پہلے ہی جو ملاقاتیں ہماری ہوئی تھی اس میں کافی حد تک ایشوز کو ریزالو کرنے کی طرف ہم آگے بڑھے تھے, اور کسی حد تک ہم نے آن لائن اور ہوم ڈیلیوری کے ذریعے کام کرنے کی اجازت بھی دی, اور میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ ہم مزید اس میں دیکھیں گے, اگر حالات بہتری کی طرف جاتے ہیں تو کوئی اسپیس ہم اور نکال لیں گے تاکہ کام ہو سکے. اور جب فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے اب یہ سگنلز ہیں کہ شاید 9 مئی کے بعد کچھ ایز کرنے جا رہے ہیں وہ بزنس کے لیے, تو جو NCOC کی میٹنگ غالباً کل ہوگی اس میں اس پر بات چیت ہوگی, اور جو فیصلے وہاں ہوں گے اس پر ہم کر لیں گے. لیکن ایک چیز میں بار بار کہتا ہوں کہ ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے جو فیصلے کیے نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں کہ ایکسپورٹ اورینٹڈ بزنسز کو کھولا جائے, ہم نے بالکل کھولنے کی اجازت دے دی. ہم نے SOPs بنائے تھوڑے سخت, اور اس پر ہم امپلیمنٹ کرواتے ہیں. یہ صرف فرق ہے, اور جو کام کرنے کی اجازت دی جائے گی ہم اس کو مانیں گے, لیکن ہم SOPs بنائیں گے. اور ہو سکتا ہے کہ ٹائمنگ سے کچھ آگے پیچھے ہو جائے, لیکن اگر فیڈرل گورنمنٹ کوئی فیصلہ کرتی ہے تو ہم تقریباً اس کو فالو کریں گے. اچھا, یہ چاولہ صاحب آپ بتائیے کہ آپ لوگوں کی اس میں کیا پوزیشن ہے؟ آپ نے سن لیا سعید غنی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, اور چاولہ صاحب آپ نے تو بڑی بات سنی جو 2 ٹوک الفاظ میں شہوانی صاحب کہہ رہے تھے بلوچستان کی, اور شاید سعید غنی صاحب آپ سنتے وہ بات تو آپ کو لگتا کہ سندھ کی پالیسی تو لاک ڈاؤن کو برقرار رکھنے میں بہت ہی ایک نرم پالیسی ہے, کیونکہ آج شیوانی صاحب نے کہہ دیا کہ جی ہمیں بازار ویران بھلے سے پڑے رہے, ہم نے اپنے ہسپتالوں کو ویران رکھنا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم بزنس کی کوئی پرواہ نہیں کرتے. اتنی انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں بات کی. چاولہ صاحب اسی طرح بات ہوئی ہے نا؟ جی جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شیوانی صاحب نے بات کی, اگر آدھا منٹ اس پہ پہلے بات کر لیتے ہیں کہ بالکل آپ بازار کو ویران رکھیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن پھر یہ بھی طے کر لیں کہ آگے جاتے ہوئے جب اللہ نہ کرے خودکشیوں کے ریٹ بڑھ جائیں گے اور جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ ہونی شروع ہوں گی, تو دیکھیں یہ بات چوں مجھے تو, میں تو ایک عام آدمی ہوں, بزنس مین ہوں, مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم تو گورنمنٹ کا جو کام ہوتا ہے وہ لانگ ٹرم فیوچر کو دیکھنا بھی ہوتا ہے, صرف شارٹ ٹرم کا نہیں ہوتا. تو بے شک اسٹیپس لیے جائیں, لیکن کیوں نہیں لیا جا رہا کہ اگر کل جب حالات خراب ہوں گے, اکانومی تباہ و برباد ہو چکی ہوگی, تو اس وقت ہم کیا سوچیں گے؟ کوئی یہ تو نہیں کرتا کہ پہلے مٹی کو اپنے منہ پہ ملے پھر کہے کوئی بات نہیں بعد میں صاف کر لوں گا. تو کم از کم اس کا کوئی بزنس مین کو ساتھ بٹھا کے آپ یہ تو بات کریں کہ کیا ہوگا آگے جاتے, کس طرح ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے, کس طرح جب اربوں کروڑوں کی عوام بالکل روڈوں پہ ہوگی تو اس کو ہم کس طرح ساتھ لے کے چلیں گے. میرا تو اتنا سا ایک عام آدمی کی طرح سوال ہے. میں یہ بالکل نہیں کہتا کہ لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, لیکن میرے خیال سے جب 26 فروری کو 27 فروری کو سندھ میں پہلی بار یہ ہوا, اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کو ساتھ مل کے 21 جون کا بھرپور لاک ڈاؤن کرفیو لگا دینا چاہیے تھا, بالکل صحیح تھا. لیکن اس وقت تو ہم نہ اگلتے بن رہے نہ نکلتے بن رہے.
نہ ہم ادھر ہیں نہ ہم ادھر, ہم کس طرف جائیں ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آتی. کھل رہی ہے نہیں کھل رہی ہے, فیڈرل گورنمنٹ کہتی ہے کھلنی چاہیے, پروونشل گورنمنٹس کا اپنا معاملہ ہے وہ کہتے ہیں نہیں کھلنی چاہیے. اس طرح کھلے گی, کس طرح کھلے گی؟ ایک دفعہ بیٹھ کے کیوں تمام اسٹیک ہولڈر طے نہیں کر لیتے؟ ڈاکٹرز کی اپنی بات صحیح ہے, فیڈرل گورنمنٹ کی اپنی بات صحیح ہے, گورنمنٹ بزنس مین اپنی طرف پریشان ہو رہا ہے, کیا کریں؟ ریلیف آدھا ملتا ہے نہیں ملتا, کچھ چیزیں کھلتی ہیں پراپرلی نہیں کھلتی, 9 سے کھل رہی ہے 15 سے کھل رہی ہے. ایک دفعہ اگر بتا دیا جائے, پلاننگ ایک دفعہ ہو جائے, کیوں حکومت ایک دفعہ پلاننگ ساری مل کے نہیں کر سکتی؟ یہ میرا نہیں تمام بزنس مین کا آپ یقین مانیں یہی سوال ہے, ایک دفعہ کیوں نہیں پراپر پلاننگ ہو کے ایک دفعہ کیوں نہیں اسٹیپ لیے جا سکتے؟ ان تمام باتوں کو آج 45 دن گزر گئے اور ہم آج بھی اسی پہ 45 دن بھی نہیں. اگر ہم مارچ سے لیں, فروری سے لیں, جب سے اسکولز بند ہونے شروع ہوئے, 18 مارچ سے تمام مالز اور ڈائننگ بند کر دی گئی ہے, آج ہم اس پہ کس سٹیج پہ ہیں؟ جی گاٹ یور پوائنٹ. جی چاوڑی صاحب آپ کی بات کلیئرلی آ گئی. میں چاہوں گی کہ اس کو ایڈریس کر لیں سعید غنی صاحب. سعید غنی صاحب, اب کل پھر سے کمانڈ اینڈ آپریشن جو کمیٹی ہے اس کی میٹنگ ہے, اور یہ پہلے بھی بات ہوئی ہے کہ میٹنگ میں بات ہوتی ہے, اسد عمر صاحب بھی بتاتے ہیں اور لوگ بھی کہتے ہیں بڑی اچھی گفتگو ہوئی, سب تقریباً ایک پیج پہ ہیں, لیکن جیسے باہر نکلتے ہیں تو لگتا ہے کہ یعنی کہ اندر کچھ اور میٹنگ ہوئی تھی, باہر قصہ کچھ اور ہے. تو کل جو میٹنگ ہوتی ہے اس کے بعد آپ لوگ پرپوز کیوں نہیں کرتے کہ ایک جوائنٹ پریس کانفرنس ہو جائے تاکہ وہ ایشو بھی ایڈریس ہو جائے, جس کا جو جینوینلی ایک اہم ایشو ہے کہ اگر بزنس کمیونٹی کہتی ہے کہ بھئی ہم بھی کنفیوژن کا شکار ہیں, بتائیں آپ لوگ مل کے ایک بات طے کریں. تو کل کا کیا پلان ہے جی میٹنگ کا؟ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں جو کچھ فیصلے ہوتے ہیں ہم اس پر عمل درآمد کرتے ہیں. اگر کل NCOC میں کوئی فیصلے ہوتے ہیں تو ہم ان پر بھی عمل درآمد کریں گے. لیکن فرق اتنا ہے کہ اگر یہ کہہ دیا جائے کہ جی آپ ٹرانسپورٹ کو کھول دیں, مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, تو شاید ہم ٹرانسپورٹ کو کھول دیں گے, لیکن ہم اس کے اوپر SOPs رکھیں گے. ہم کوشش کریں گے کہ اس ٹرانسپورٹ کے کھلنے کی وجہ سے وائرس زیادہ تیزی سے نہ پھیلے. اب یہ فرق ہے صوبوں کے جو اپنے فیصلے ہیں ان میں. اگر وفاقی حکومت نے پارک کھول دیے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پارک نہیں کھلنے چاہیے, ہم نے نہیں کھولے فی الحال. تو یہ جو بات ابھی کہہ رہے ہیں, دیکھیں ایک تو میں تھوڑا سمجھ نہیں پایا ہوں یا شاید مجھے اتنی عقل نہیں ہے, اس وقت جو دنیا بھر کے حالات ہیں, جو ہمارے ملک کے حالات ہیں, یہ تاریخ میں کبھی نہیں آئے. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ تاریخ میں کبھی ایسے حالات نہیں آئے ہیں جو جس کا سامنا ہمیں اس دنیا کو ہے. بالکل. آج بیٹھ کر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ 10 دن کے بعد کیا ہوگا, 20 دن کے بعد کیا ہوگا. جو دوست یہ کہتے ہیں کہ جی بزنس کو کھول دینا چاہیے اس لیے کہ لوگوں کا روزگار متاثر ہو رہا ہے, وہ بیچارے مشکل میں ڈس ایگری نہیں کرتا ہوں, لیکن اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ ہم سارا کاروبار اسی طرح شروع کر دیں جس طرح 26 فروری سے پہلے تھا, اور خدا نہ خواستہ کل ایسا وقت نہ آ جائے کہ ہم نہ کاروبار کرنے جیسے ہوں, نہ کوئی لوگ گھر سے نکلنے جیسے ہوں, اور پھر ہر آدمی کو ہاسپٹلس کی اور اپنی صحت کی فکر پڑی ہو. یہ حکومتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ تلخ فیصلے کریں, مشکل فیصلے کریں, لوگوں کی جو زندگیاں ہیں, جو صحت ہے, اس کو محفوظ بنانے کے لیے فیصلے کریں. میری ذاتی رائے میں اگر پاکستان کی معیشت کو 200 ارب روپے کا فرق پڑ جاتا ہے تو پڑ جائے, لیکن اگر 10-20 لوگوں کی جان بچ جاتی ہے تو میں تو جان بچانے کی طرف جاؤں گا. میں 200 ارب کی فکر نہیں کروں گا. اور کچھ لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ 200 ارب ہم کما لیں گے تو شاید 20 لوگوں کی جانیں ویسے بچا لیں گے. یہ ہر آدمی کا اپنی ایک رائے ہو سکتی ہے, لیکن بہت مشکل حالات ہیں. ٹھیک, یہ ڈیبیٹ جی آپ کی بات بھی کلیئرلی کنوے ہو گئی کہ آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کی جان بڑی قیمتی ہے. یقیناً ہے قیمتی. پرائم منسٹر کہتے ہیں جان بڑی قیمتی, اور اگر ہم نے لاک ڈاؤن اس طرح برقرار رکھا تو پھر شاید بھوک وغیرہ کی وجہ سے جان چلی جائے. لیکن ناظرین آج کے پروگرام میں بھی بڑا کلیئر ہو گیا. بلوچستان نے 2 ٹوک الفاظ میں آپ نے سن لیا انہوں نے کیا کہا ہے. الارمنگ ریٹس ہیں, اس لیے ہم ہر صورت پہ لاک ڈاؤن سخت رکھیں گے اور بازاروں کو ویران رکھیں گے تاکہ ہسپتال بھی ویران ہو. آپ نے سندھ کا بھی موقف سن لیا. اب ہم تو یہی امید کرتے ہیں کہ جب کل میٹنگ ہو اور سہل طریقے سے جو بھی فیصلے ہوں, ان فیصلوں پہ ہماری طرف سے تو ایک ریکویسٹ ہے خاص کمیٹی کو کہ اسد عمر صاحب کو چاہیے کہ ایک جوائنٹ پریس کانفرنس ہو تاکہ تمام صوبوں کی جو باتیں ہیں سب کلیئرلی آ جائیں, اور یہ نہ ہو کہ جب میٹنگ ختم ہو جائے تو ایک دو اسلام آباد سے گولا داغا جائے, ادھر سے کراچی سے اس کی رسپانس آئے. یہ جو لڑائی جھگڑا ہے اس کی ضرورت بالکل نہیں ہے. اس وقت وی شوڈ بی یونائٹیڈ اینڈ ٹوگیدر ٹو فائٹ
कोविड। नाज़रीन, हमारी तरफ से इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।